شرعی معذور کی نماز اور وضو کا حکم حافظ عاصم دہلی سے پوچھتے ہیں میری والدہ کو کسی کی بی... کسی بیماری کی وجہ سے بار بار ہر پانچ دس سیکنڈ بعد پیشاب کے قطروں کی شکایت رہتی ہے وہ نماز کیسے ادا کریں گی اور وضو کا کیا حکم ہوگا یہ بہت اہم مسئلہ ہے کہ جس کو قطرے آنے کی بیماری ہو یا بار بار ہوا خارج ہونے کی بیماری ہو وہ نماز کیسے پڑے گا یہ ایسا مسئلہ ہے کہ لوگ بہت خون پیتے ہیں بار بار پوچھ پوچھ کے تو یہ بہت اچھی طرح سے سمجھیں اور یہ اچھا ایک کلپ ریکارڈ ہو جائے گا تاکہ ہم آئندہ کوئی بھی یہ مسئلہ پوچھتے ہیں تو اسی کلپ کا حوالہ دوں گا میں مسئلہ خوب اچھی طرح سمجھیں اس بارے میں ہمارے پاس حمنہ بنت جہاش رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور زینب بنت جہاش رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث موجود ہیں کہ ان کو لیکوریا کی بیماری تھی بار بار ان کو بلیڈنگ ہوتی تھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو حکم دیا کہ وہ ہر نماز کے لیے وضو کریں گی اور اسی وضو سے وہ جتنی چاہیں نمازیں پڑھیں تو اس سے علماء نے اس سے دلال کیا ہے کہ کسی کا وضو ٹھہرتا ہی اگر نہیں ہے کہ وہ یعنی جب بھی نماز پڑھتا ہے تو نماز کے دوران وضو ٹوٹ جاتا ہے یا نماز سے پہلے ہی ٹوٹ جاتا ہے تو وہ یعنی ہوا خارج ہوتی ہو یا پیشاب کا خطرہ نکلتا ہو تو بار بار وضو ٹوٹ رہا ہے تو ایسا شخص پھر معذوروں کی فہرست میں داخل ہے معذور کا حکم یہ ہے کہ وہ ایک وضو سے اس وقت کے اندر جتنی چاہے نمازیں پڑھ لے فرض نماز بھی ہے سنت بھی نوافل بھی جب وقت ختم ہوگا تو اس کا وضو ٹوٹ جائے گا دوبارہ پھر جب نماز کا وقت داخل ہوگا تو وہ نئے سرے سے نیا وضو کرے تو جو بیماری ان کو لاحق ہوئی ہے اس بیماری کی وجہ سے وضو نہیں ٹوٹے گا جیسے کسی کو پیشاب کے قطروں کا مرض ہے تو ایسا معذور کا پھر پیشاب کا قطرہ نکل گیا تو وضو نہیں ٹوٹے گا ہاں ہوا خارج ہوئی تو وضو ٹوٹ جائے گا اور اگر کوئی ہوا کا مریض ہے اور میری چونکہ تھوڑی سی مزا کی بھی عادت ہے ہمارے مدرسے میں کچھ طلبہ ایسے تھے جن کو کوئی بیماری تھی وہ نا ان کی ہوا بہت خارج ہوتی تھی تو ان کو وہ الگ سے وہ نماز پڑھتے تھے تو ہم نے مذاق میں ان کا نام رکھا ہوا تھا کہ یہ پاک فضائیہ انہوں نے جوائن کر لی ہے نا تو جو بھی اس قسم کے معذور تھے نا ہم ان کو یہی ایک وہ تانہ دیا کر تانہ تو نہیں ایک مزا کرتے تھے کہ آپ جماعت سے نماز نہیں پڑھ رہے آپ الگ نماز پڑھ رہے ہو تو خیریت تو کہتا تھا یار میں بھی پاک فضائیہ میں آگئے ہوں تو یہ مزا ہوتا تھا ان کے ساتھ اس کو مزا ہی سمجھیں کچھ اور نہ سمجھیں تو ہوا بار بار خارج ہوتی ہے ایک تو پاک فضائیہ وہ ہے جو واقعی پاک فضائیہ ہے جو ایئر فورس ہے ہماری وہ تو ہمارے لیے قابل فخر ہے یہ فضائیہ سے مراد وہ والی فضا نہیں ہے یہ کوئی اور والی فضا مراد ہے اس سے تو بار بار کسی کی ہوا اگر خارج ہو رہی ہے بار بار پیشاب کا قطرہ خارج ہو رہا ہے اور نماز کے دوران بھی قطرہ خارج ہو جاتا ہے تو پھر اس کے لیے حکم یہی ہے کہ وہ اسی وضو سے جتنی چاہے نمازیں پڑھیں جب نماز کا وقت ختم ہوگا نیا وقت داخل ہوگا تو نئے وضو سے پھر وہ نئی نمازیں وہ جتنی نمازیں چاہے پڑھیں گے یعنی ایک وضو سے وہ اگلے وقت کی نمازیں نہیں پڑھ سکتا بس لیکن کسی اور وجہ سے وضو ٹوٹا تو ٹوٹ جائے گا اب یہ کہ معذوروں کی فہرست میں داخل کب ہوگا یہ سمجھیں کسی بھی شخص پر کوئی ایک نماز کا پورا وقت ایسا آ جائے کہ جس پورے وقت میں کوشش کے باوجود وہ باوضو ہو کے نماز نہ پڑھ سکے تو جب یہ اس کنڈیشن میں وہ آئے گا تو وہ معذوروں کی فہرست میں داخل ہو جائے گا مثال کے طور پر مغرب اور عشاء کا وقت بہت تھوڑا ہوتا ہے اس مغرب اور عشاء کے دو درمیان کا وقت ہے فرض کریں وہ ڈیڑھ گھنٹے کا وقت تھا مغرب اور عشاء کے درمیان اب اس شخص نے وضو کیا اطمینان سے وضو کے بعد اس نے کھڑے ہو کر نیت باندھی مغرب کی نماز کی لیکن اس سلام پھیرنے سے پہلے اسے پیشاب کا قطرہ خارج ہو گیا تو یہ دوبارہ جائے گا وضو کرے گا ٹھیک ہے نا پھر دوبارہ جب نماز کی نیت باندھتا ہے تو اسے پتا ہے کہ میں سلام پھیرنے سے پہلے پھر قطرہ خارج ہو جائے گا یا پتا تو نہیں ہے لیکن عملہ ایسا ہو گیا تو پورا ٹائم اس کو ٹائم نہیں مل رہا کہ وضو کر کے نماز پڑھ سکے تو جب بھی ایک دفعہ ایسا ہوگا تو ایک دفعہ ایسے ہونے کے بعد شریعت اس پہ معذور ہونے کا حکم لگا دے گی یہ معذور کا مطلب بھائی یہ وضو کر کے نماز پڑھ ہی نہیں سکتا تو جب ایک دفعہ معذوروں کی فہرست میں داخل ہو گیا تو اب ہر نماز میں یہ ضروری نہیں ہے کہ پورا ٹائم اسے یہ خطرہ آتا رہے کیونکہ یہ تو بڑا حرج ہو جائے گا نا پورا ٹائم فون چیک کرتا رہے گا تو ایک دفعہ جب معذوروں کی فہرست میں داخل ہو گیا تو اب وہ ہمیشہ کے لیے معذوروں ہی کی فہرست میں رہے گا اب اس معذوروں کی فہرست سے نکلے گا اس وقت جب پورا ٹائم نماز کا گزر جائے اور ایک دفعہ بھی خطرہ خارج نہ ہو یعنی آپ یوں سمجھ لیں کہ مغرب سے عشاء کے دوران اس نے تجربہ کر کے دیکھا کہ بھئی میں پورا ٹائم گزرتا ہے نماز نہیں پڑھ پاتا میں اور وہ خطرہ خارج ہو جاتا ہے تو یہ نوٹ کر لے کہ بھئی میں معذوروں کی فہرست میں داخل ہو گیا اب عشاء کی نماز کا جب وقت داخل ہوگا تو یہ ایک دفعہ وضو کرے اب فجر تک اس کا وضو باقی رہے گا کسی اور وجہ سے ٹوٹ گیا تو الگ بات ہے سونے سے ٹوٹ گیا یا ہوا خارج ہو گئی تو الگ بات ہے لیکن اس کو جو معذوری ہے نا قطرہ نکلنے کی اس قطرہ نکلنے سے اس کا وضو نہیں ٹوٹے گا تو اب یہ نہیں کہ اب یہ عشاء سے لے کے فجر تک چیک کرتا رہے کہ ہر یعنی ہر تھوڑی دیر میں نکل رہا ہے قطرہ نہ لانا ایک دفعہ تو چیک کرنا پڑے گا اس کو کہ پوری نماز کے ٹائم میں قطرہ نکلتا رہتا ہے لیکن جب ایک دفعہ یہ اس فہرست میں داخل ہو گیا تو اب پوری نماز کے ٹائم میں ایک دفعہ بھی اس کو پیشاب کا قطرہ آ گیا تو یہ معذور ہی رہے گا یعنی معذور کی فہرست میں داخل ہونا تو مشکل ہے داخل رہنا مشکل نہیں ہے یہ خوب اچھی طرح سمجھیں جب داخل ہو گیا تو اب داخل ہی رہے گا اب یہ صحت مند لوگوں کے حکم میں اس وقت آئے گا جب پوری نماز کا ٹائم گزر جائے اور ایک دفعہ بھی اسے قطرہ خارج نہ ہو تو ہم کہیں گے اب یہ ٹھیک ہو گیا ہے کیونکہ پوری نماز کے ٹائم میں ایک دفعہ بھی قطرہ خارج نہیں ہوا تو جب ٹھیک ہو جائے گا پھر یہ عام لوگوں کے حکم میں آ جائے گا کہ جیسے عام لوگ پراپر طریقے سے وضو کرتے ہیں اور قطرہ خارج ہونے سے ان کا وضو ٹوٹتا ہے تو اس کا بھی وضو ٹوٹ جائے گا امید ہے انشاءاللہ سمجھ میں آ گیا ہوگا یہ مسئلہ